برفي کوئی اچھی والے پامی اسپیشل عباس بیٹا میں واہنا چلا نے مار پار کر کے دور دن سے اثر میری کلوٹ نو تغیر نے تے اور کھلا ہے تغیر نے کار کھائی کی لکی جائے تغیر ہم اپ کو ابھی کھڑا کرو بھائی ہلو اچھا کار دکھاؤ 3 گرام 50 گرام بوتل خالی اپ لے آواں پچھو اے نے اور شہیر ہے بوتل خالی جڑی پئی ہے نا جڑی تھوڑی ہائی 700 روپے نہیں 1 کلو اچھا اتھا جی ساجی ایک پائی 100 یار اے تک کون اچھا جی چھپ رہے میں چھو بے ڈبے والے ڈبے پائی نہیں نہیں 2 کلو بس گیرے 2 کلو والے ڈبے چ پائی پال شرم نہیں ہم سان او بوتل لے چ پائی نے تھوڑی جی چلو دجلا نال برفی چلو پھل پاس کھانے دے برفی کوئی اچھی والے پامی اسپیشل اچھا چلیے اب پیسے دو پیسے دو بھائی پیسے نہیں ہوں شادی کرا دے بندہ یہ غلطی کر لی ہے نہیں ختم بائے بائے